أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگو دوستو آج ہم آپ کے لئے لے کر حاضر ہوئے ہیں اپنے محبوب کو اپنے قابو میں کرنے کے لئے ایک نایاب عمل کیا آپ کا محبوب آپ سے دور جا رہا ہے کیا وہ آپ سے شادی کرنے کو منع کر رہا ہے کیا وہ آپ کی کوئی بات نہیں مانتا کیا آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کی ہر بات مانے کیا آپ چاہتے ہیں آپ کا محبوب آپ سے شادی کرے کیا آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہر وہ کام کرے جو آپ کہیں تو میرے دوستو اس ویڈیو میں بتائے گئے عمل کو کریں انشاءاللہ جیسا آپ چاہ رہے ہیں ویسا ہی ہوگا یہ عمل آپ نے فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے اس عمل کو کرنے کے لئے آپ نے مولانا جی کو کال کر کے ان سے دعا لینی ہوگی جی ہاں ابھی کال کریں ہمارے دیئے گئے نمبر پر اور مولانا جی سے دعا لیں جس کو پڑھنے سے آپ اپنے محبوب کو اپنے قابو میں کر سکتے ہیں تو میرے دوستو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہمیں اجازت دیں السلام علیکم وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین